أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ آج یہ پروگرام نمبر 1047 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ نوح کی آیات 15-22 کا اور انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور روزانہ کی طرح آج ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں آئیے خوش آمدید کہتے ہیں اور پروگرام میں شامل کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے بیٹا آپ لوگ پکی بات ہے بالکل ٹھیک ہے ماشاء اللہ چلیں الحمدللہ ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق و یاد دہانی کے لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کریم یا تو تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف یہ صحیح مسلم شریف کی روایت ہے یعنی قرآن یا تو تمہارے لیے شکایت کر رہا ہوگا یا شفاعت کر رہا ہوگا ہم کیا چاہتے ہیں قرآن ہمارے لیے کیا کرے شفاعت کرے تو اس کے لیے قرآن کے حقوق کو ادا کرنا ہوگا اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے بارہا یہ ذکر ہوتا رہا قرآن پر ایمان قرآن کی تلاوت قرآن کو سمجھنا قرآن پر عمل قرآن کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا یہ حقوق قرآن کے ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ تو قرآن ہمارے حق میں شفاعت کرنے والا ہوگا اور اگر اس کو ہم فراموش کر دیں قرآن کا پس سے پشت ڈال دیں قرآن حکیم کے حقوق ادا کرنے کی کوشش نہ کریں تو ڈرنا چاہیے قرآن پہ کیا کرے گا اللہ کے سامنے شکایت کرے گا اور قرآن جس کی شکایت لے کر اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے کون بچائے گا اس کو پھر اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے بات کو آگے بڑھاتے اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ سمجھتے ہیں سورہ نوح کی آیات 15-22 کا مفہوم و ترجمہ ارشاد ہوا اس مقام پر کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کیسے بنائے اللہ نے 7 آسمان اوپر نیچے اور بنایا چاند کو ان میں چمکتا ہوا اور سورج کو چراغ جلتا ہوا اور اللہ نے اگایا ہے تمہیں زمین سے جیسے اگایا جاتا ہے پھر لوٹا دے گا تمہیں اس میں اور نکالے گا تمہیں ایسے جیسے نکالا جاتا ہے اور اللہ نے بنا دیا تمہارے لیے زمین کو بچھونا تاکہ تم چلو اس کے کشادہ راستوں پر عرض کی نوح نے اے میرے رب بے شک انہوں نے نافرمانی کی میری اور پیروی کی اس کی کہ نہیں بڑھایا جسے اس کے مال اور اولاد نے مگر خسارے میں اور انہوں نے چال چلی بہت بڑی چال یہ ناظرین کرام سورہ نوح کی آیات 15-22 کا مفہوم اور ترجمہ
کچھ باتیں بڑی دلچسپ اس ترجمے میں ہمارے سامنے آئیں، اس پر آگے انشاءاللہ تعالی کلام ہوگا. زمین سے اگایا جانا عجیب بات لگ رہی ہے نا، اس پر آگے کلام کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق. ٹھیک ہے، اس حوالے سے پہلی بات، سابقہ آیت میں حضرت نوح علیہ السلام نے انسانی تخلیق کی طرف قوم کو متوجہ کیا تھا. توحید کے دلائل کے بیان کے ذیل میں اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو بنایا، انسان کی تخلیق پر غور و فکر کی دعوت دی تھی نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو. اب توحید پر مبنی مزید دلائل کی طرف قوم کو متوجہ کیا جا رہا ہے. زمین و آسمان میں جو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں، ان کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہیں. اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی جو باتیں تفصیل سے ہم تشریح میں سمجھتے ان کی آؤٹ لائن یا ان کا ایک خاکہ پہلے پیش کرتے ہیں. ٹھیک، اس حوالے سے پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تہ بتہ بنائے، اوپر تلے. اوپر تلے کتنے آسمان بنائے اللہ نے؟ 7. اگلا نقطہ، اللہ تعالیٰ نے زمین کی مٹی سے انسان کی تخلیق کی ابتدا فرمائی. زمین کی مٹی سے انسان کی تخلیق ہوئی، اس کا ابتدا کیا جانا، اس کا یہاں پر تذکرہ ہے. اور اگلا اور آخری نقطہ تعارف کے دل میں ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کی اتباع کی بجائے غافل اور گمراہ لوگوں کی پیروی کی. قوم نے سرداروں کی پیروی کی جو گمراہی میں مبتلا تھے، اور نوح علیہ السلام کی بات انہوں نے قبول نہیں کی. اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف، یعنی ہر آیت میں آنے والا موضوع یا ٹاپک آیات کے تجزیے میں ہم بیان کرتے ہیں. ماشاءاللہ یاد ہو گیا آپ لوگوں کو. ٹھیک ہے، سورہ نوح کی آیات 15-22 کا تجزیہ. سب سے پہلے سورہ نوح آیت نمبر 15، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تہ بتہ بنائے اوپر تلے. اگلی آیت، آیت نمبر 16، چاند کو روشن اور سورج کو جلتے ہوئے چراغ کی صورت میں پیدا فرمایا. اس کے بعد آیت نمبر 17-18، انسان مٹی سے بنایا گیا ہے. پھر آیت نمبر 19، زمین کو فرش کی طرح بچھا دیا گیا. اس کے بعد آیت نمبر 20، زمین کے کشادہ راستوں پر انسان چلتا پھرتا ہے. پھر آیت نمبر 21، حضرت نوح علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد. اور آخر میں آیت نمبر 22، قوم کے سرداروں نے بہت بڑی چال چلی، یعنی حق کے خلاف جو سازشیں کی اس کا تذکرہ ہے. ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیہ کا بیان مکمل ہوا. وقت ہے ان آیات کی تشریح کا. مطالعہ شروع کرتے ہیں سورہ نوح کی آیت نمبر 15 سے. اس مقام پر قرآن حکیم میں ارشاد باری تعالیٰ ہوا، الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا. اس آیت کا مفہوم و ترجمہ، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کیسے بنائے اللہ نے 7 آسمان اوپر نیچے. یہ آیت نمبر 15 کا ترجمہ. کون سی سورہ چل رہی؟ سورہ نوح کا بیان چل رہا ہے. ٹھیک ہے، تشریح کے حوالے سے پہلے نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا. حضرت نوح علیہ السلام نے آسمانوں کی تخلیق کو دوسری دلیل کے طور پر پیش کیا. پہلے کیا ذکر تھا؟ انسان اپنی تخلیق میں غور کرے. اب آسمانوں پر غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، تو انسانی وجود میں بھی اللہ کی معرفت کی نشانیاں اور اس کائنات میں بھی اللہ تعالیٰ کی معرفت کی نشانیاں جا بجا پھیلی ہوئی ہیں، ان پر غور و فکر کی دعوت دی گئی. اگلا نقطہ، انہوں نے قوم کو غور کرنے کی دعوت دی کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تہ بتہ بنائے، اوپر تلے بنائے. ہاں، ان 7 آسمانوں کی اصل حقیقت ابھی ہمارے علم میں نہیں ہے، اس لیے اس طرح کی آیات کو کہتے ہیں متشابہات. کیا کہتے ہیں؟ متشابہات. سورہ آل عمران میں ہے نا، ایک ہے محکمات، ایک ہے متشابہات. سورہ آل عمران کے شروع میں آتا ہے. تو متشابہات جن آیات کا مفہوم ابھی ہم پر زیادہ واضح نہ ہو سکا یا بالکل واضح نہ ہو سکا، لیکن ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو یہ ایسے ہی ہوگا. اس کی اصل حقیقت ابھی ہمارے علم میں نہیں ہے. اوپر ترے 7 آسمانوں کا ذکر ہے. اس کے بعد اگلی آیت ہے سورہ نوح کی آیت نمبر 16، ارشاد ہوا، وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا. یہ آیت نمبر 16، اس کا مفہوم ترجمہ، اور بنایا چاند کو ان میں چمکتا ہوا اور سورج کو چراغ جلتا ہوا. یہ آیت نمبر 16 کا مفہوم ترجمہ. تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ، اللہ تعالیٰ نے آسمان میں چاند کو رات کی تاریکی میں روشن نشانی کے طور پر بنایا. رات کو ہم دیکھتے ہیں تو ایک کالی چادر ہے جو تنی ہوئی ہے پورے عالم کے اوپر، اور اس کے بیچوں بیچ اللہ تعالیٰ روشن چاند ہمیں دکھا رہا ہوتا ہے. ایسے ہی ہے نا، اس نشانی کی طرح توجہ دلائی گئی. روشن چاند ہم دیکھتے ہیں رات کی تاریکی میں. اگلا نقطہ، اور سورج کو جلتے ہوئے چراغ کی صورت میں پیدا فرمایا. جلتا ہوا، بڑی شدید حرارت ہے اس کے اندر، سورج کے اندر. ٹھیک ہے، ذرا ٹیمپریچر بڑھتا ہے گرمی میں تو حالت غیر ہو جاتی ہے نا. اللہ اکبر، اس سورج کی اپنی جو تپش کا معاملہ ہے وہ تو ہزاروں ڈگری سینٹی گریڈ کا معاملہ ہے. یہاں فرمایا کہ، اور یہاں لکھا ہے تشریح میں ہم نے، کہ سورج کو جلتے ہوئے چراغ کی صورت میں پیدا فرمایا،
تاکہ اس کی روشنی میں انسان معاش کے لیے محنت کر سکے. رات تاریخ کیوں بنائی ہے؟ تاکہ سکون تلاش کرے اور آدمی آرام کرے, نیند پوری کر کے فریش ہو جائے, اور دن کو اللہ تعالیٰ نے روشن بنایا تاکہ اس میں معاش کی محنت کر سکے. جسے اسکول جانا وہ اسکول چلا جائے, جسے کالج جانا ہے کالج چلا جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے حالات کو بہتر فرمائے. ابھی تو COVID-19 کی وجہ سے معاملہ چل رہا ہے, اللہ آسانی فرمائے. جس سے کاروبار پر جانا ہے کاروبار کرے, جس سے نوکری پر جانا ہے نوکری پر جائے. یہ نظام کس نے بنایا دن رات کا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے. اگلی آیت سورہ نوح کی آیت نمبر 17, ارشاد ہوا واللہ انبتکم من الارض نباتا. اس آیت کا مفہوم ترجمہ, اور اللہ نے اگایا ہے تمہیں زمین سے جیسے اگایا جاتا ہے. یہ آیت نمبر 17 کا ترجمہ, اور بڑی عجیب بات آ رہی ہے, اس پر تھوڑا سا غور کرتے ہیں. تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر معاہدہ فرمائیے گا. حضرت نوح علیہ السلام نے زمین کے انسان کی موت و حیات سے تعلق کی طرف توجہ دلائی ہے. بیج کو زمین میں ڈالا جاتا ہے اور اسی سے بیج اگتے اگتے ایک پودے کی شکل اختیار کر لیتا ہے. انسان کو بھی اللہ تعالیٰ نے کس سے بنایا؟ مٹی سے. اور مرنے کے بعد بھی کہاں چلا جائے گا؟ مٹی میں. اور دوبارہ اللہ کہاں سے کھڑا کرے گا اس کو؟ مٹی سے. سورہ طہٰ میں آتا ہے نا, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى. سورہ طہٰ میں آتا ہے, اللہ فرماتے اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا, اسی میں ہم تمہیں لوٹا دیں گے, اسی سے ہم کھڑا کر دیں گے. جو اللہ مردہ زمین کو زندہ کرنے پر قادر ہے, وہ مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندگی دینے پر قادر ہے. جو اللہ مردہ بیج کو زندگی دینے پر قادر ہے, ہم جب مٹی میں ڈال دیے جائیں گے تو وہ اللہ ہمیں دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے. اب سمجھ آ گئی کہ اللہ نے اگایا ہے تمہیں زمین سے جیسے کہ اگایا جاتا ہے. یہ بیج کا اگنا بھی زمین سے ہو رہا ہے, انسان کا اٹھایا جانا بھی زمین سے ہوگا. انسان کو بنایا بھی اللہ تعالیٰ نے مٹی سے, جب چلا جائے گا مٹی میں تو اٹھایا بھی جائے گا مٹی ہی میں سے. یہ اگانے کا مفہوم اس معنی میں سمجھ میں آنا چاہیے. چنانچہ اگلا نقطہ سادہ ہے جو ہم نے لکھا, زمین کی مٹی ہی سے انسان کی تخلیق ہوئی ہے. البتہ ایک نقطہ پچھلی نقطے میں کیا تھا, انسان کی موت اور حیات کس سے جڑی ہوئی ہے؟ زمین سے. اسی پر اگلی آیت ہے, تو اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. سورہ نوح کی آیت نمبر 18, ارشاد ہوا ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا. اس آیت کا مفہوم ترجمہ, پھر لوٹا دے گا تمہیں اس میں اور نکالے گا تمہیں ایسے جیسے نکالا جاتا ہے. یہ آیت نمبر 18 کا مفہوم ترجمہ. تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ, موت کے بعد انسان کو زمین ہی میں لوٹایا جائے گا. زمین سے ہی نکلا, یہ مٹی سے بنایا گیا, اسی مٹی میں اس کو لوٹایا جائے گا. اگلا نقطہ, اور پھر روز قیامت دوبارہ زندہ کر کے اسے نکالا جائے گا. جس رب نے پہلی مرتبہ پیدا فرمایا جبکہ انسان کچھ بھی نہیں تھا, وہ رب بندے کو دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر. جو مردہ زمین کو زندگی دینے پر قادر, وہ بندے کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر. جو مردہ بیج کو زندگی دینے پر قادر, وہ مردوں کو دوبارہ زندگی دینے پر بھی قادر ہے. یہ دلائل جا بجا قرآن میں ذکر کیے گئے. اس مقام پر بھی تذکرہ آیا کہ روز قیامت دوبارہ زندہ کر کے بندوں کو اللہ اٹھائے گا. ناظرین کرام, ایک وقفہ لیتے, اس کے بعد مزید اگلی چند آیات کا مطالعہ ان شاء اللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. امید آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آئیے اپنا مطالعہ آگے بڑھاتے ہیں. اگلی آیت ہے سورہ نوح کی آیت نمبر 19. اس مقام پر ارشاد ہوا واللہ جعل لکم الارض بساطا. اس آیت کا مفہوم ترجمہ, اور اللہ نے بنا دیا تمہارے لیے زمین کو بچھونا. یہ آیت نمبر 19 کا مفہوم و ترجمہ. تشریح کے حوالے سے ایک ہی مختصر نقطہ پیش خدمت ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے زمین کو بچھونا بنا دیا, اس سے مراد باعث قرار بنا دیا. زمین پر رہنا, سہنا, زندگی بسر کرنا, معاش کی محنت کرنا اللہ تعالیٰ نے آسان فرما دیا. دنیا میں اور بھی پلینٹس ہیں, اور بھی سیارے ہیں, کچھ کچھ جگہوں پر زندگی کے آثار بھی کچھ ملیں, لیکن جتنا موزوں یعنی فیزبل اللہ تعالیٰ نے زمین کو بنایا, ایسے حالات اور کہیں بھی نہیں. تو یہاں بچھونے سے مراد صرف یہ نہیں کہ سونے کے لیے بنایا, کام کاج کا معاملہ, رہنا, رہائش اختیار کرنا, معاش کے معاملات کو چلانا, اس سب کے لیے اللہ نے زمین کو بنا کر سجا کر انسان کے لیے زندگی گزارنا آسان فرمایا ہے. اللہ کی نعمتوں پر غور و فکر کی دعوت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دے رہے ہیں, اور یقیناً ہم سب کے لیے بھی رہنمائی کا سامان ہے. اگلی آیت سورہ نوح کی آیت نمبر 20, ارشاد ہوا لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا. اس آیت کا مفہوم و ترجمہ, تاکہ تم چلو اس کے کشادہ راستوں پر. یہ آیت نمبر 20 کا مفہوم و ترجمہ ہوا. تشریح کے حوالے سے ایک ہی نقطہ, تاکہ انسان زمین کے کشادہ راستوں پر اپنی ضروریات کے لیے سہولت کے ساتھ سفر کر سکے.
یعنی ایک تو رہنے کے قابل بنایا اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ صلاحیتیں بھی عطا فرمائی کہ وہ سڑکیں تعمیر کرتا چلا جائے، پہاڑوں کے اندر سڑکیں بنا رہا ہے انسان، ٹنلز بنا رہا ہے، جی بڑی بڑی ٹنلز بنا لی انسان نے اور نہ جانے کتنے راستے اختیار کر لیے، اس سے آگے بڑھے تو سی روٹس، سمندروں کے ذریعے تجارت کا معاملہ، اور اب تو انسان سفر کر رہا ہوائی جہازوں میں بھی، اور کتنا بڑا انسانوں کی آمد رفت کا ذریعہ، یہ سارا کچھ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ تو یہاں ذکر جو آیا، تاکہ تم زمین کے کشادہ راستوں پر چلو، اس میں آمد و رفت کی طرف اشارہ، تجارت کی طرف اشارہ، معاش کی محنت کی طرف اشارہ، گویا زندگی کا اور گھر گھر ہستی کا معاملہ چلانا، نظام چلانا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر توجہ دلائی گئی۔ ایک نقطہ اس آیت کی تشریح میں اور بیان کرنا چاہیں گے، اور وہ یہ ہے، گویا انسان کی تخلیق کا باعث اور زندگی کی بقا کا انحصار زمین ہی پر ہے۔ کیا مراد؟ اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا تو انسان کی تخلیق بھی زمین سے ہو رہی، اور اسی زمین میں اس کے لیے رہنے کے سامان اللہ نے عطا فرمائے، تو انسانی زندگی کی بقا اور تسلسل کا باعث اور ذریعہ بھی زمین بن رہی ہے۔ اس زمین پر غور و فکر کی دعوت دی، آسمانوں پر غور و فکر کی دعوت آئی، اب زمین پر غور و فکر کی دعوت آئی۔ یہ تو دعوت آ گئی نوح علیہ السلام کی، اب قوم کی حرکتیں کیا رہیں؟ اب بڑے دکھے دل سے حضرت نوح علیہ السلام کی التجا ہے جو وہ اللہ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ کتنے عرصے تک دعوت دی ہے نوح علیہ السلام نے؟ 950 برس تک۔ 950 برس کے بعد دکھے دل سے کیا پکار آ رہی ہے، اس کا بیان اگلی آیت میں۔ اگلی آیت ہے سورہ نوح کی آیت نمبر 21، ارشاد ہوا، قال نوح رب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارہ۔ اس آیت کا مفہوم ترجمہ، عرض کی نوح نے، اے میرے رب، بے شک انہوں نے نافرمانی کی میری اور پیروی کی اس کی کہ نہیں بڑھایا جسے اس کے مال اور اولاد نے مگر خسارے میں۔ یہ آیت نمبر 21 کا مفہوم ترجمہ، تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ قوم کی مسلسل ہٹ دھرمی پر اب حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کی۔ کیا فریاد کی؟ اگلا نقطہ، قوم نے ان کی اتباع کی بجائے اپنے ان سرداروں کی پیروی کی جو مال و اولاد کی کثرت سے غفلت کا شکار تھے۔ قوم سرداروں کے پیچھے لگی رہی، وہ سردار جو مال و دولت کے نشے میں مدہوش ہو کر گمراہ ہو چکے، ان کی بات مانی، کیونکہ دولت کو معیار بنا لیتے نا اکثر لوگ، حق کو معیار نہیں بناتے۔ تو پیغمبر کی بات کے مقابلے میں ان گمراہ قسم کے سرداروں کی قوم نے پیروی کی۔ یہ دکھے دل سے التجا کر رہے ہیں نوح علیہ السلام اللہ رب العالمین کے سامنے۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، اور دنیا و آخرت کے خسارے سے دوچار ہونے والے تھے۔ یعنی قوم کس کی پیروی کر رہی ہے؟ ایسے سرداروں کی جو دنیا میں بھی برباد ہوں گے، عذاب تو آئے گا ایسے نافرمانوں پر، اور آخرت کے عذاب میں بھی مبتلا ہوں گے۔ اس سے بڑا کوئی خسارہ نہیں کہ دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد۔ اس کے بعد اگلی اور آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے سورہ نوح کی آیت نمبر 22، ارشاد ہوا، وَمَكَرُوا مَكَرًا كُبَّارًا۔ یہ آیت نمبر 22، اس کا مفہوم ترجمہ، اور انہوں نے چال چلی بہت بڑی چال۔ یہ آیت نمبر 22 کا مفہوم ترجمہ ہے، تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ، ان سرداروں نے بہت بڑی چال چلی، کس حوالے سے چال چلی؟ اگلا نقطہ، یہاں مکر کا لفظ آیا، مکرن کبارا، مکر کسے کہتے ہیں؟ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں مکر و فریب، عربی کا لفظ ہے ویسے، ٹھیک ہے۔ یہاں مکر سے مراد سرداروں کا حضرت نوح علیہ السلام اور دین حق کے خلاف سازشیں کرنا ہے۔ جو چالے چلتے تھے وہ سازشیں کرتے تھے اور قوم کو معاذ اللہ گمراہ کرنے کی کوشش کرتے تھے، ان چالوں اور سازشوں کی طرف اشارہ۔ اگلا اور آخری نقطہ آیت کی تشریح میں، ایک مراد یہ بھی ہے کہ ان کا کفر ہی بہت بڑی چال تھی، کفر پر اڑے رہ کر یہ دوسروں کو بھی کفر کی طرف دعوت دیتے تھے۔ کیوں؟ اکثر لوگ اپنے سرداروں کی بات مانتے ہیں، اپنے بڑوں ہی کی بات مانتے ہیں، تو ان کا کفر پر اڑا رہنا بھی ایک بڑی چال تھی کہ جس کی پیروی کر کے قوم بھی کفر کی طرف جا رہی اور پیغمبر کی دعوت کو قبول نہیں کر رہی، اس کو بھی ایک بڑی چال قرار دیا گیا۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل۔ اب ہمیشہ کی طرح وقت سوالات کا، چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب اور آئین سے معلوم کرتے ہیں کہ آج ان کے ذہنوں میں کیا سوالات ہیں، انشاءاللہ ان کے ہم جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ جی بیٹا، پہلا سوال آپ کی طرف سے۔ میرا سوال یہ ہے کہ زمین و آسمان پر غور کیسے کریں؟ ہاں ماشاء اللہ، زمین و آسمان پر غور کیسے کریں؟ جب ہم چھوٹے تھے نا تو ایک پوئم چلتی تھی، شاید آپ نے بھی کبھی سنی ہوگی، میں چھوٹا سا ایک بچہ ہوں پر کام کروں گا بڑے بڑے۔ تو ہم لوگ سائز میں تو چھوٹے ہیں لیکن ہمیں سوچ بڑی اونچی رکھنی ہے۔ اللہ اس پوری کائنات میں غور و فکر کی ہمیں دعوت دیتا ہے۔ بہت آسان بات بیٹا، پہلی بات تو ہے کہ قرآن کو ہم ترجمے کے ساتھ پڑھتے جائیں، تشریح کے ساتھ پڑھتے جائیں، تفسیر کے ساتھ بھی پڑھیں۔ ماشاء اللہ آپ سب کے سامنے قرآن حکیم کی تفسیر کا نسخہ رکھا ہوا ہے، گھر میں بھی ہوگا، اور مجھے پتا آپ لوگوں کے پاس اسمارٹ فون بھی ہے،
تو اس پہ اب بہت سارے ایپس اویلیبل ہیں. دنیا پتہ نہیں کون کون سی ایپس استعمال کر رہی ہے نا. اب میں کس کس گیم کا نام لوں آپ کے سامنے, کن کن فضولیات کا ذکر کروں, معاف کیجئے گا. لیکن اچھی ایپس بھی تو ہے نا, قرآنک ایپس بھی تو ہے نا, ان میں آپ جائیے گا تو آپ کو تشریح میں ذکر ملے گا. پھر تھوڑا سا اگر آپ سرچنگ کریں, آپ جس سن کو ٹائپ کریں, فیکٹس اباؤٹ سن, سورج کے بارے میں حقائق, اتنی ساری ڈیٹیل آ جائے گی. سورج کتنا بڑا ہے, زمین سے کتنا بڑا ہے, زمین سے کتنا دور ہے, سورج کا ٹیمپریچر کتنا ہے, اور سورج کی روشنی کتنے سیکنڈز یا منٹس میں ہم تک پہنچتی ہے, اور سورج کی موومنٹ کے نتیجے میں دن رات کا نظام چلتا ہے, سورج کی شدت جو گرمی کی ہے اس سے اللہ پھلوں کے اندر جو ہے وہ رس پیدا کرتا ہے, مٹھاس پیدا کرتا ہے. گرمی شدید ہے نا, آم کھانے میں مزہ آتا ہے؟ آتا ہے نا, کھاتے ہیں کہ نہیں کھاتے؟ تو بولے نا بھائی, اس آم میں مٹھاس اللہ پیدا کر رہا ہے سورج کی روشنی سے. ایسے ہی نا, ارے پک گیا ہے تو پکا ہے تبھی تو اس میں مٹھاس آتی ہے. یہ پکا کیسے ہے؟ اللہ کے حکم سے, سورج کی روشنی کے ذریعے. تو آپ فیکٹس اباؤٹ سن لکھیں, فیکٹس اباؤٹ مون لکھیں, آپ لکھیں گیلیکسیز کے بارے میں, کہکشائیں. یہ تو ایک چھوٹا, ایک تو ہماری دنیا ہے نا, ہمارے پلانٹ ہے زمین, ایک یہ سورج ایک سولر سسٹم کا حصہ ہے, یہ سولر سسٹم ایک بہت بڑی کہکشاں کا حصہ, بہت بڑی گیلیکسی. تو آپ لکھیں فیکٹس اباؤٹ دا گیلیکسیز, فیکٹس اباؤٹ دا سولر سسٹمس, اتنی ساری چیزیں آ جائیں گی. اور اب تو آپ اردو میں ٹائپ کر دیں بھائی, اردو میں آپ کو بہت کچھ مل جائے گا. کیا خیال ہے؟ جب آپ سائنس پڑھیں گے اپنے اسکول لائف میں انشاءاللہ آگے بڑھ کر, کیونکہ آپ نے ماشاء اللہ حفظ بھی کیا ہے, اب آگے آپ کی اسکولنگ بھی جاری رہے گی. تو جب آپ سائنس پڑھ رہے ہوں گے تو جب سورج کے بارے میں بیان آئے گا وہ فیکٹس وہاں سے آپ کو ملیں گے. جب آپ قرآن پڑھیں گے تو قرآن اور غور و فکر کی دعوت دے گا, آپ کی نالج بڑھتی چلی جائے گی. کافی چلیں جی بیٹا, آپ کا سوال. میرا سوال یہ ہے, زمین اور آسمان میں غور و فکر کی دعوت کیوں دی گئی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. ان کا سوال تھا کیسے کریں, آپ فرما رہے کہ کیوں دی گئی, یعنی آپ سوال یہ کریں کہ کیوں کریں بھائی. شابش, کیوں کریں گے یہ جواب پہلے آنا چاہیے تھا, تو کیسے کریں گے جواب بعد میں آنا چاہیے. لیکن کیسے کا جواب پہلے آ گیا تو اب کیوں کا جواب اب آئے گا انشاءاللہ. صحیح ہے نا. تو زمین و آسمان پر غور و فکر کی دعوت کیوں دی گئی؟ قرآن نے دی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے بڑے سادہ انداز میں بندوں کے سامنے اپنا تعارف پیش کیا. اللہ کو جاننے اور پہچاننے کے لیے کوئی راکٹ سائنس کا معاملہ نہیں. ویسے انگلش میں کہتے ہیں راکٹ سائنس کا مسئلہ نہیں کہ بہت مشکل ہو. اللہ کہتے ہیں تمہاری نگاہوں کے سامنے آسمان ہے, زمین ہے, تم خود ہو. جتنا غور کرو گے تو کہاں پہنچو گے, کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. ایک بوڑھی اماں سے پوچھا, آج کل تو ٹیکسٹائل میں اس میں لومز لگی ہوتی ہے نا, وہ کپڑا بن رہا ہوتا ہے, پہلے چرخا چلاتے تھے. کیا چلاتے تھے؟ چرخا. اماں سے پوچھا, اماں تم نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ کل کمبخت, تجھے اتنی بھی سمجھ نہیں آتی, صدیوں پرانی بات ہے. سادہ سی بات ہے, میں چرخا جب تک نہ چلاؤں تو چلتا نہیں ہے. تیرا کیا خیال ہے, سورج خود بخود چل رہا ہے, چاند خود بخود چل رہا ہے, یا آسمان و زمین خود بخود پیدا ہو گئے؟ دماغ خراب ہے تیرا کیا؟ ایک بدو سے پوچھا, دیہات میں رہنے والا, صحران میں رہنے والا, بھائی تم نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ کر لو, یہ تمہیں مینگنیاں نظر آ رہی. مینگنیاں کس کی ہوتی؟ بکری کی. یہ مینگنیاں کیا بتا رہی, یہاں سے کوئی بکری گزری؟ ایسے ہی ہے نا. تو تمہارا کیا خیال ہے, تم اور ہم ایسے ہی پیدا ہو گئے؟ یہ آسمان, یہ پہاڑ, یہ اونٹ, یہ صحرا, یہ زمین, سورج, چاند, یہ کچھ گواہی نہیں دے رہے؟ بہت سادہ سی بات ہے. یہ ایک پین میرے پاس, یہ پیچھے چلا گیا, یہ پین میرے پاس ہے. میں کہوں کہ صاحب کہیں سے خود بخود پلاسٹک بنا, ہاں خود بخود پلاسٹک جمع ہو گیا, خود بخود کیسی ہنسی آ رہی ہے نا, خود بخود اس پلاسٹک نے جو ہے اس کی شکل اختیار کر لی, خود بخود جو ہے نا یہ کلپ یہاں پر لگ گیا, خود بخود یہ کلپ لگ گیا, خود بخود اس میں نیڈل بھی آ گئی, خود بخود ڈیزائن بن گیا. تو آپ کیا کہیں گے؟ سر آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے, یہی کہیں گے نا. تو کوئی بے وقوف کہے بھائی زمین خود بخود پیدا ہو گئی, آسمان خود بخود بن گیا, سورج خود بخود بن گیا, چاند خود بخود بن گیا, ستارے خود بخود چل رہے ہیں, دن خود بخود آ رہا ہے, رات خود بخود آ رہی, آنکھ خود بخود بن گئی, تو آپ اور ہم کیا کہیں گے؟ بے وقوف ہے نا, دماغ خراب ہو گیا, پین کے بارے میں ماننے کو تیار نہیں ہے. کہہ رہے بے وقوف ہو تو کیا کائنات خود بخود پیدا ہو گئی؟ اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں ہوگا جو کائنات کے بارے میں کہ خود بخود پیدا ہو گئی. یہ ہے جو کیوں کا جواب ہے. اللہ نے دعوت دی ہے, تم تلاش کرو اس کائنات کے اندر, تمہیں اللہ کی معرفت کی نشانیاں ملیں گی. اس اماں کو بھی ملی, اس بدو کو بھی ملی. آج تو ہم کہتے ہیں ہم تو پڑھے لکھے دور میں ہیں, اسمارٹ فونز ہمارے پاس ہیں, تو اسمارٹ ہونا چاہیے نا ہمیں, زیادہ ہم آسانی سے تلاش کر سکتے. اس لیے دعوت دی تاکہ ہم اللہ کو پہچانے, اللہ کو مانے اور اللہ کی مانے. کیا؟ اللہ کو بھی مانے اور اللہ کی بھی مانے. جی بیٹا آپ کا سوال. کیا کچھ لوگ حضرت نوح علیہ السلام پہ ایمان لائے تھے؟ ہاں ماشاءاللہ, کچھ لوگ کیا حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے؟ بالکل. ہم قرآن میں دوسرے مقامات پر پڑھتے, کشتی یاد ہے نا, کشتی میں کچھ لوگ سوار ہوئے تھے, جانوروں کے جوڑے بھی سوار ہوئے تھے. تو بائبل کی روایات کے مطابق 70 یا 80 افراد کا ذکر آتا ہے. نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے ان کے ساتھ تھے, ان کی قوم کے کچھ لوگ ان کے ساتھ تھے. میکسیمم کتنے؟ 70 یا 80 افراد.
کتنے سال دعوت دی؟ 950 ڈیوائیڈ کریں گے نا 950 اور یہ ایوریج نکالیں گے 70-80 افراد کا تو 13-14 سال میں ایک بندہ ایمان لایا. اللہ اکبر, میکسیمم 13-14 سال میں ایک بندہ مانا ہے. اور ناظر کرام لوگ کہتے ہیں بھائی ہم تو دین کی بات کرتے ہیں لوگ قبول نہیں کرتے, ہم بیچتے کیا, ہماری اوقات کیا ہے؟ اتنے بڑے پیغمبر انہوں نے دعوت پیش کی ہے, ان کی دعوت کے نتیجے میں 13-14 سال میں ایک بندہ ایمان لا رہا ہے. مکلف ہے دعوت کا کام کرنے کے نتیجے کے مکلف, یہ اکاؤنٹیبل یہ رسپانسبل نہیں ہے ہم. اللہ مجھے اور آپ کو ان داستانوں سے سبق آموزی لیتے ہوئے دعوت دین کے کام کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. سب سے پہلے قرآن معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے. سورۃ النمل میں توحید کے دلائل, وقوع قیامت یعنی قیامت کا واقع ہونا, رسولوں اور ان کی اقوام کے حالات, نیز حق و باطل کی کشاکش کا ذکر کیا گیا ہے. سورۃ النمل یہ 20 پارے میں آغاز ہو کر اس کا 21 پارے میں اس کی تکمیل ہوتی ہے. نمل کہتے ہیں چیونٹی کو, چیونٹی کو. تو سلیمان علیہ السلام کا قصہ بھی یاد آ رہا ہوگا, ٹھیک ہے. سورۃ النمل میں اللہ تعالیٰ نے توحید کے دلائل, قیامت کا ذکر, رسولوں کے حالات اور حق و باطل کی کشاکش کو بیان فرمایا ہے. اس کے بعد حاصل مطالعہ میں تین باتیں آج بھی ہیں, ریکیپ یا خلاصے کے طور پر. پہلی بات, اللہ تعالیٰ نے چاند کو رات کی تاریکی میں روشن نشانی کے طور پر اور سورج کو جلتے ہوئے چراغ کی صورت میں بنایا ہے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں, موت کے بعد انسان زمین میں لوٹایا جائے گا اور پھر روز قیامت دوبارہ زندہ کر کے زمین سے نکالا جائے گا. اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں, حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے دین حق اور حضرت نوح علیہ السلام کے خلاف بڑی بڑی سازشیں کی. اس کے بعد چلتے ہیں جائزے کے طور پر, یعنی سیلف اسسمنٹ, ہم کہاں کھڑے ہیں یہ جائزہ لیتے ہیں. ان سوالات میں تھوڑا کریٹیکل سیکشن ہوتا ہے میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی, اس سے کہ دوسروں پر تنقید کرنا بڑا آسان ہے, اپنے اندر جھانکنا مشکل کام ہے. ایک انگلی اٹھانا بڑا آسان ہے, تین انگلیوں کو اپنی طرف دیکھنا بڑا مشکل کام ہے. آئیے ہم اپنی طرف دیکھیں, اندر جھانکیں اور تلاش کریں جوابات. جائزے کے حوالے سے تین سوالات. پہلا سوال, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی آیات پر غور فکر کرتے ہیں؟ یہاں آیات سے مراد نشانی ہے. جتنا ہم اور غور کریں گے ہمارے ایمان میں اور اضافہ ہوگا انشاءاللہ. اگلا سوال ہے جائزے کے طور پر, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا احساس کر کے اس کا شکر ادا کرتے ہیں؟ ڈکارے لے لے کے پیٹ بھر بھر کے, معاف کیجیے گا, ٹھوس ٹھوس کے کھاتے ہیں. کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں, کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, آرام سے رات کو سوتے ہیں, چاہے گدے پہ سوئیں بیڈ پر سوئیں سو جاتے ہیں, نیند اللہ عطا فرما رہا ہے, بیداروں کو اس کا شکر ادا کرتے ہیں. واش روم جانا, ہم تو اس کو کسی خاطر میں لے کر نہیں آتے, واش روم سے باہر آنے کے بعد یہ جو اللہ نے تکلیف دور کر دی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں؟ بہت بڑا سوال ہے. فبیئی آلائی ربکما تکذبان. اگلا سوال, کیا ہم آخرت کے خسارے کے بارے میں فکر مند ہیں؟ دنیا لٹ جائے تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے, ہونی بھی چاہیے, ٹھیک ہے, انسان ہیں, لیکن جو مر گیا اس کا کوئی نقصان دنیا کا نقصان نہیں ہے, اصل نقصان آخرت کا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر, قرآن کہتا ہے. کیا اس خسارے کے بارے میں ہم فکر مند ہیں کہ نہیں؟ آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب, سورۃ الانعام کی آیات 101-165 میں سے کس آیت میں مردار سمیت چار باتوں کی حرمت کا ذکر ہے؟ درست جواب ہے سورۃ الانعام آیت نمبر 145. مردار حرام ہے, اسی طرح خنزیر حرام ہے, اسی طرح بہتا ہوا خون حرام ہے, اور وہ کہ جس پر ذبح کرتے ہوئے کسی اور کی خوشنودی اور اللہ کے سوا کسی اور کو راضی کرنا مقصود ہو. ان چار باتوں کی حرمت چار ہی مرتبہ قرآن میں آئی. سورہ انعام کی آیت نمبر 145 میں اس کا تذکرہ ہے. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا, سورۃ الانعام کی آیات 101-165 میں سے کس آیت میں مشرکین کے قتل اولاد کے جرم کا ذکر ہے؟ اولاد کو قتل کیا کرتے تھے, اس کی وجہ بعد میں بتائیں گے, سوال تو آپ تلاش کریں اس کا جواب. سورہ انعام کی آیات 101-165 میں سے کس آیت میں مشرکین کے قتل اولاد کے جرم کا ذکر ہے؟ درست جواب انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے. اسی کے ساتھ آپ سے چاہیں گے اجازت, اس کے پروگرام کا وقت ہوا حسب معمول مکمل. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ, بیٹا اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام, ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاری صاحب کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو, تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ہمیں ہمارے ایمان میں مزید اضافہ عطا فرمائے. اللہ اپنی نعمتوں کا احساس کرتے ہوئے ان کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ کل کے بارے میں ہمیں آج فکر مند ہونے اور موت سے پہلے پہلے آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.